लेटर्स बता रही हूँ, ठीक है, शुरू से लेकर आखिर तक जो जो हमने पढ़ा है वो मैं एक गो आपको करा रही हूँ, ओके, एंड इंशाल्लाह इट विल बी नॉट हार्ड, ओके। तो हम शुरू करते हैं। जब मैं इसका आपको पूरे ये लेटर्स बता रही हूँ, ठीक है, इसको हम अलिफ कहते हैं, ठीक है, बट दिस इज अलिफ मद। एक्चुअली द हमजा जो है ना, ये है हमारा हमजा, ठीक है, ये है, इसको हम अलिफ कहते हैं, यानी ये हमजा है जो हम लोग अलिफ बना दिया है, ठीक है। तो ये जो अलिफ है, इसके ऊपर जब हरका आ जाता है, यानी जबर, जेर और पेश जैसे आता है, तो दिस इज कॉल्ड हमजा। हमजा फत्हा आ, हमजा कसरा ई, हमजा दम्मा उ, ये होता है। लेकिन ये जब अलिफ होता है, ये किसी लेटर के साथ लगा के हम करते हैं, तो बा अलिफ हो जाता है, बा, ता अलिफ ता, ठीक है, सा अलिफ सा। तो अगर हम इसको यहाँ पर जाएंगे, इसके आपको लॉन्गर साउंड की तरफ जाएंगे, तो आपने इसकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसको जो है आपने 2 हरका लॉन्ग करना है, ठीक है। बा, बा अलिफ बा, ता अलिफ ता, सा अलिफ सा, जीम अलिफ जा, हा अलिफ हा, खो अलिफ खो, दाल अलिफ दा, जाल अलिफ जा, और रा अलिफ रा, जा अलिफ जा। ये सारा आ साउंड करना है, ठीक है। हमने ये यानी सारे लेटर्स हमें पता है, ठीक है, मुखारिज सबका आपको पता होना चाहिए। फिर भी मैं बताती हूँ कि ब, त, स, ज, ह, ख, ये आपको पता ही है, ठीक है। जो मुश्किल है वो मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि रॉ को जो है ना, रॉ जो है, जब इसके ऊपर जबर होगा, जब इसके ऊपर पेश होगा तो ये हैवी पड़ा जाएगा, जब इसके नीचे जेर होगा तो ये लाइट पड़ा जाएगा। ये याद रहे, रॉ, रू, और फिर री, री, आपकी जबान बिल्कुल फ्लैट हो गई, री ऐसे है, ठीक है। रॉ से पहले जबर होगा, रॉ से पहले पेश होगा तो भी ये हैवी पड़ा जाएगा, रॉ से पहले जेर होगा तो ये लाइट पड़ा जाएगा। इसके और भी रूल्स हैं, मैं इतना सिर्फ अभी बता रही हूँ आपको। डोंट, यानी कि अपने आप को बर्डन में मत समझिएगा, मैं थोड़ा थोड़ा बताऊंगी कि रॉ के बहुत सारे रूल्स हैं, और एक दफा मैं आपको पूरे रॉ के रूल्स बताऊंगी कि वो कब कब हैवी होता है, कब कब लाइट होता है। लेकिन अभी सिर्फ इतना याद रखेंगे आप कि रॉ के ऊपर जबर होगा, रॉ के ऊपर पेश होगा तो रॉ, रू, ऐसे हम नहीं पढ़ते हैं, रहमा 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 रहमा, ठीक है। जैसे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, रजीम, रजीम नहीं पढ़ेंगे हम, रजीम करके नहीं, जबान को फ्लैट करके नहीं पढ़ेंगे, जबान को थोड़ा सा लिफ्ट करेंगे ऊपर, रॉ ऐसे होगा, ठीक है। ये एक्स्ट्रा रॉ है। इसके अलावा 7 लेटर्स हैं जो हैवी हैं, उसमें से 4 लेटर्स हैवीएस्ट हैं, ठीक है। 4 लेटर्स हैवीएस्ट हैं, उनको कहते हैं इतबाक। इफ यू डोंट रिमेम्बर दिस नेम इट्स फाइन, बट यू रिमेम्बर 4 आर द हैवीएस्ट लेटर्स। वो कौन से हैं? सौद, दौद, तो, ज़ा, ठीक है। ये उर्दू वाला हमने तोए और जोए नहीं पढ़ना है, ये याद रहे। दिस इज नॉट, वी आर नॉट लर्निंग उर्दू, वी आर लर्निंग अरबिक, okay, so we have to pronounce in a way how it's been revealed from Allah subhanahu wa ta'ala. कैसे रिवील हुआ था? जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेकर आए थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 मेन सहाबियों को सिखाया था, उसके बाद अब्दुल्ला बिन हबीब तक आया था, उसके बाद हफ्स एंड आसिम से आया था, और हफ्स एंड आसिम की रेसिटेशन हम कर रहे हैं। वी आर डूइंग हफ्स एंड आसिम की रेसिटेशन। तो उसी तरह से जैसे आया है वैसे ही हमने पढ़ना है। सौद, दौद, तो, ज़ा, कैसे? सौद, दौद, तो, ज़ा, तो, ज़ा। और 3 लेटर्स और हैं, खा, गैन, काफ, ठीक है। खा, गैन, तो गैन का क्या है? गौ, गौ, और क़ा, क़ा को कैफ नहीं बनाना है, क्या नहीं बनाना है, और क्या को काफ नहीं बनाना है। Where is the makhraj of qa? Where is the articulation point of qa? End of the tongue, root of the tongue is elevating
and touching your uvula, soft palate वाली जगह, ठीक है? तो क्या आ रहा है? q करके देखिए, q. This is really important. ख, ठीक है? खलक़कुम, एक है ना, ऑफ के बाद कु आ गया है, तो आप ऐसे नहीं पढ़ेंगे खलक़कुम, कुम नहीं पढ़ेंगे और क़कुम नहीं पढ़ेंगे, कुम, के साउंड, के एक्चुअली दिस इज के एच साउंड हो जाता है, ऐसे साउंड होता है, बट नॉट वेरी के बहुत नियर टू द ख हो जाए, नॉट रियल नियर टू द कॉफ, ठीक है? क, ठीक है? इसका आपने बहुत ज्यादा ख्याल करना है, ठीक है? ख जो है लोग काफ से मिला देते हैं, ख को स्क्रैची साउंड करना है, खलक़कुम, ठीक है? अब ये तो 7 लेटर्स हो गए आपके हेवी लेटर्स, उसमें साद, सालिहीन, ठीक है? ज़लमू और दाद, आपका टंग जा रहा है, आपके मोलर पे टच हो रहा है, ठीक है? साद, दाद, तो को हम ता नहीं बना सकते, ता को हम तो नहीं बना सकते, ता को तो बहुत कम लोग बनाते हैं, लेकिन तो को ता बना देते हैं. This is very, very, very important. You cannot change letters because the meaning will be changed, and it is major mistake, and we are going to change the meaning of the word. इसका बहुत ख्याल करना है. लाम के बारे में बता दूं, लाम के बारे में मैं पूछूंगी कि लाम कब हैवी होता है. ओके, सो यू रिमेम्बर, लाम जो है सिर्फ 2 हालत, यानी एक ही हालत है, लेकिन 2 कंडीशन, इसमें कंडीशन एक है लेकिन 2 सिचुएशन आप कहते हैं. लाम अल्लाह जल्ल अल्लाह का जब नाम आता है, उससे पहले जबर होगा, उससे पहले पेश होगा. अल्लाह जल्ल अल्लाह का नाम के साथ ओनली, no other lam is heavy, no other lam is heavy. You cannot say but कुछ भी ऐसा वर्ड जिसमें लाम हो, किसी भी लाम को आपने, जैसे ला इलाहा है, ला इलाहा, ऐसे नहीं पढ़ सकते आप, ला इलाहा. अब इल्ला, इल्ला, इल्ला ऐसे नहीं पढ़ सकते, इल्ला फ्लैट, लेकिन इल्लल्लाह, कब हमने किया इसको हैवी? जब अल्लाह से पहले जबर था, ठीक है? तो इल्लाह है ना, फतह है ना, जबर, तो उसको जब हम ज्वाइन कर रहे हैं अल्लाह से, तब हमने इसको हैवी पढ़ा है, इल्लल्लाह, ठीक है? इस तरह से आपने, जैसे लहुल मुल्क नहीं पढ़ेंगे, लहुल लाइट, बिल्कुल लाइट, बट अल्लाह जल्ल अला का जब नाम होगा, उससे पहले जबर, उससे पहले पेश, ये याद रहे, उससे पहले जबर, उससे पहले पेश. तो आपने इसमें जो है ये याद रहे कि ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का नाम उस वक्त हैवी होगा. उससे पहले अगर जेर आ रहा है अल्लाह से पहले, तो आपने फ्लैट कर देना. जैसे हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, हम ऐसे पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह, नो, ये नहीं पढ़ते हम. बिस्मिल्लाह, अऊज़ु बिल्लाह, बिल्लाह, जबान आपकी एकदम फ्लैट हो गई, इसको कहते हैं इन्फिताह, स्पेस क्रिएट किया है, इन्फिताह, स्पेस, फतह यानी कि स्पेस क्रिएट किया है. जब आप कोई लाइट लेटर लेते हैं तो जबान आपकी नीचे की तरफ होती है, जब आप हेवी लेटर लेते हैं जबान आपकी एलिवेट हो जाती है. These are the condition. With the heaviest letter, 4 letters, मैं पूछूंगी heaviest letter कौन से हैं, आपके फौरन टिप ऑफ द फिंगर पे होना चाहिए, सौदा, तौज़ा. इसमें जबान की क्या हालत होती है? जबान आपकी posterior part and the middle part of your tongue is elevating. Your posterior part and the middle part of your tongue is elevating. Okay? These are the rules. Now I'm going to ask you, okay, how many haraka you have? Okay, how many letters are for mad, original mad? How many letters are for original mad? 3 letters. 3 letters. Alif, yes. Waw, alif. Yeah. Yes. Ya. Yeah. Ya, alif, waw. Yes. Alif, waw, ya, alif, waw. Okay. ये 3 letters से आपके ओरिजिनल मद.
مد طبعی کہہ سکتے ہیں, اس کو مد اصلی کہہ سکتے ہیں. مد اصلی کہتے ہیں آپ, اوریجنل مد. اوکے, اوریجنل مد. That's it. And how many haraka you have for your original mud? 2 haraka. Just 2 haraka. Okay? No other. اس میں کچھ بھی نہ ہم انکریز کر سکتے ہیں نہ ہم ڈیکریز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ نے بس اتنا یاد رکھنا ہے. یہ ہم نے کر دیا. اب ہم جو رول پڑھیں گے, یعنی کہ آپ نے یہ آپ کو پتا چل گیا ذات خوف کانا, اس طرح سے آپ نے اس کی پریکٹس کرنا ہے. ذات, یہ والے پیج کا, تو ذات خوف کانا قال. ٹھیک ہے, اب قال, اب لوگ کیسے پڑھتے ہیں؟ قالا. کیوں لا کیوں کیا؟ لا کے اوپر فتح ہے. You have to be really careful. Short sound کو short, 1 حرکہ, long sound کو long کرنا ہے. You cannot say قالا, you cannot say کانا, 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 قالا, رونا, تابا. یہ اس کی پریکٹس کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, اب ہم اگر چلتے ہیں, یہ آپ کے لیٹرز کا سارا ہو گیا, یہ آپ کا اسٹریچنگ کا ہو گیا. اب ہم اگر اس کی طرف جائیں کہ جو لانگر ساؤنڈ کا بھی ہم نے کر لیا, او, ٹھیک ہے, ای, آ, یہ آپ نے لانگر ساؤنڈ کا بھی کر لیا. اب اگر آپ اس کی طرف جائیں گے کہ جو ہمارے نون کے جو رولز ہیں, نون کے رولز کے اوپر میں کوئکلی جاؤں گی کہ میں پوری کلاس کر چکی ہوں آپ کے ساتھ نون کے رولز کے اوپر, یاد ہوگا آپ کو. ٹھیک ہے, تو نون کے بعد اگر 6 لیٹرز ہوں گے, یہ یاد رکھنا ہے آپ نے. نون کے بعد, اور نون میں کیا چیز آتی ہے؟ نون آتا ہے ایکچوئل, اور ایک ان آتا ہے. یہ بھی نون کے ساؤنڈ ہے, یعنی 2 زبر 2 زیر 2 پیش. یہ نون کی اس میں کیٹیگری میں آتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو بھی ہم نون کہیں گے. ان, کیونکہ نون کی ساؤنڈ آ رہی, ان, نون کی ساؤنڈ آ رہی, ان, but you cannot see نون, actually you pronounce but not in writing. You know that, okay? تو اب اس کے بعد 6 لیٹرز آئیں گے, یہ بہت ضروری ہے یاد رکھنا. 6 لیٹرز آئیں گے, وہ کیا کہلاتے ہیں؟ حلقی لیٹرز, حلق سے آ رہے ہیں وہ 6 لیٹر. اگر میں اوپر سے ایسے جاؤں گی تو آپ کو بہت آسان لگے گا, دوسری طرح سے اگر آپ یاد رکھیں گے وہ بھی آسان رہے گا. تو آپ کہیں گے غین خا عین ہا حمزہ ہا. تو آپ اس طرح سے حمزہ ہا عین ہا غین خا, حمزہ ہا عین ہا غین خا, کیونکہ عین اینڈ ہا کہاں سے آ رہے ہیں ساؤنڈ؟ مڈل آف دا تھروٹ سے. عین ہا, عین ہا, اور یہاں سے آپ کی کیا آ رہا ہے؟ حمزہ, یعنی کہ الف والی ساؤنڈ جو آپ جس کو آپ لوگ ہم لوگ پاکستانی الف کہتے ہیں, وہ حمزہ, اور یہاں ہا, اور غین خا. یہ 6 حلقی لیٹرز ہیں. یہ 6 حلقی لیٹرز نون کے بعد آئیں گے تو نون کی ساؤنڈ obvious ہوگی, یعنی اس کو کہتے ہیں اظہار, یعنی یو آر شوئنگ. اظہار means you are showing the sound of noon. اوکے, وہ کیسے؟ من ہم, من ہم, من غیری, من خیری. ٹھیک ہے, یہ آپ کو اس طرح سے آپ کو بتانا ہے. من الہ, من الہ, من الہی آ گیا نا. تو یہ ساؤنڈ, نون کی ساؤنڈ ٹچ ہوگی مخرج پہ, آرٹیکولیشن پوائنٹ پہ. ادروائز there are 15 letters. اچھا, یرملون کو بھی آپ ہٹا دیں گے. یرملون, یہ یاد رکھے, یرملون ادغام کے رول میں سے آتا ہے. یرملون, یہ بھی لکھ لیں, یرملون ادغام کے رول میں سے, بس یہ لکھ لیں. ٹھیک ہے, یا را, یر, م, لام, واو, نون. یہ آپ کو میں نے اس کا بھی بتایا تھا. اسی میں آپ کے یعنی کہ لام اور را جب آتا ہے تو مر ربی, آپ نے اس نون کو نہیں پڑھا نا. من لدن ہو, اس نون کو نہیں پڑھانا, تو آپ نے کمپلیٹ ادغام کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب نون کے بعد یا آ گیا میں, نون کے بعد واو آ گیا ماؤں. ٹھیک ہے, تو یہ یرملون کا رول ہے. تو یہ یرملون کو ہٹا دیا, یہ حلقی لیٹرز کو ہٹا دیا. اب کتنے لیٹرز بچے ہیں ہمارے پاس؟ 15 لیٹرز. 15 لیٹرز جب آپ کے پاس آئیں گے تو اس نون کے ساتھ اور تنوین کے ساتھ آپ نے نیزل ساؤنڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, انت, انت, ایسے. نون کے بعد کیا آیا ہے؟ تا ہے. کوئی ہا خا عین غین آیا تھا؟ نہیں آیا.
तो फिर हम देखेंगे अच्छा हा खा आइन गैन नहीं आया यरमलून नहीं आया, तो बस हम ता ऐसे करेंगे, ठीक है, कि नेजल साउंड कर रहे हैं हम, ठीक है। इसी तरह से और अंज़लनाहु, ठीक है। और फिर इस मिनकुम इन कुंतुम, ये नेजल साउंड हो रहा है, इसमें जबान आपकी हैंग हो रही है। जबान, your tongue is not touching the articulation point. Where is the articulation point of noon? The palate opposite to your incisor. That's the palate where you touch there. But you're not touching it. For what? For the ikhfa thing, the nasal sound, which is minkum. ये तो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। इसको आप नून के रूल्स में मैं इतनी डिटेल नहीं पूछूंगी, नून के रूल्स में मैं इतनी डिटेल नहीं पूछूंगी, मैं सिर्फ थोड़ा सी पूछूंगी कि यानी नून के बाद कौन से लेटर्स आते हैं जिसमें आप you do the obvious sound. That's the 6 halqi letters. And then other 15 letters you don't do. You do the izha, you do the ikhfa. Ikhfa means hidden sound. Hidden sound. Okay? This is noon के rule है. अब एक और रूल मैं आपको बता दे रही हूँ जो कि very important and we have to do in every के recitation में, and that is called qutub jad qalqala, bouncing back, and they are of ta ba jim dal, of ta ba jim dal. अब इसके ऊपर अगर सुकून आएगा, okay, then you have to do bouncing back sound. How? इत्तुआम, अब आपने रुके हैं, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, कैसे हुआ ये? लिप्स को आप अगर आपने ऐसे किया, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, लिप्स बंद है, व तब, it is wrong because you have to close and straight away apart your lips. तो कैसे होगा? तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, ठीक है। ये है what is this rule called? qalqala. अगर मैं पूछूं what is qalqala, तो you just say bouncing back sound. Which are the letters? Qaf, ta, ba, jim, dal. This you have to remember. आपने कोई और लफ्ज बोला था ना qalqala के लिए? कलकला के लिए सिर्फ कौफ तो बा जीम दाल, कुतुब जद कलकला के लिए है, यस, कुतुब जद, कौफ तो बा कुतुब जद, ठीक है। You have to remember this because this is very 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 important rules. ये आपके tip of the fingers में कब आएंगे? When you are going to learn it by heart. आप रोज भी सुनेंगे ना, आपको याद नहीं रहेगा जब तक कि आप प्रॉपर इसके ऊपर डेफिनेशन के बाद व्हाट इज कलकला, द बाउंसिंग बैक साउंड, व्हाट आर द लेटर्स, ऑफ ता बी बा जीम दाल, ये अगर आप बार बार इसको देख, फिर उसके बाद जब इम्प्लीमेंटेशन का वक्त आता है, देन यू फील ओके आई हैव लर्न दिस इज द रूल, एंड देन इट विल सस्टेन इन योर हेड. आपको ये नॉलेज आपका सस्टेनेबल नॉलेज हो जाएगा जब आप इसको प्रॉपर, ये एक दिन 4 दिन आप जितने दिन भी करेंगे ऐसे नहीं होता है. मैं बहुत दिनों से मैं करती चली आ रही. व्हेन आई हैव अटेम्प्टेड एग्जाम आई वाज अ डिफरेंट पर्सन कि मुझे इतना कुछ आ गया था, एंड देन आई वाज लुकिंग एट द वर्ड्स एंड आई कैन रिलेट, ओके ये इसमें ये है, इसमें ये है, ऐसे समझ में आ रहा होता है. तो आपको भी ये चीज बात को समझ में आना चाहिए और आएगा इंशाअल्लाह ताला. तो जैसे ता दाल, ता फतहा दाल सुकून, तदउ, ठीक है. जैसे हम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, फलक पढ़ लिया, फलक कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब. तो ये आपने रॉन्ग पढ़ा है. जस्ट गिव मी 1 सेकेंड. ये जो शाजिद जी ये यरमलून भी है, वो these are the words, the हर्फ, the alphabet, ra, ma, la, वाव. So when you're doing idgham, उन्होंने जो कलकला याद करने में आसान हो जाता है. यरमलून या कुतुब, यरमलून मैंने लिख दिया. कलकला की जो बोली है ये काफ ते है या तोय है? तोय और
ٹھیک ہے. قاف جو آپ توئی جس کو بولتے ہیں نا اردو میں توئی, وہ دیٹ از قا. ٹھیک ہے, قاف طا با جیم دال. ٹھیک ہے, بطش. ٹھیک ہے, تدعو خلق. تو آپ اس طرح سے آپ نہیں پڑھ سکتے ایک دم پلین اسٹائل میں. قرآن کو بالکل پلین اسٹائل میں یو کین ناٹ. The rules you have to follow it. Okay, تو یہ ہو گیا. اتنا ہی میں آپ لوگوں کا لوں گی. میم شدہ میم شفوی یعنی کہ اس کا بھی رولز ہیں, بٹ آئی ہیونٹ گون تھرو اٹ پراپرلی, تو میں اس کا نہیں لوں گی. تو نون کی طرف سے آپ کو لینا ہے, اس کے میں پورا آپ کو بھیج دوں گی, اس کا ڈیفینیشنز اور سارے آپ کو ایگزامپلس کے ساتھ انشاءاللہ تعالی. اور ساتھ میں آپ کو یہ قطب جد یہ تو آپ کو سمجھ میں آ ہی کیا ہے. پھر یہ جو آپ کو میں نے آج بتایا نا, یہ آپ آرام سے کر سکتے ہیں اگر آپ بار بار اس کو پراپرلی سمجھیں گے کہ کس طرح سے ہیوی لیٹرز ہیں, لائٹ لیٹرز ہیں, لام کا کیا کے رولز ہیں, را کے کیا رولز ہیں. بہت ایزی ہے. ابھی صرف اتنا ہم کریں گے. لیٹر آن مد اصلی کیا ہے, مد اصلی کون سی 3 لیٹرز ہیں, ویری ایزی. ٹھیک ہے, سسٹینیبل نالج ہے, بار بار جائیں گے انشاءاللہ آئے گا آپ کو. وہ پڑھے میں کوئی کسی کو سوال کرنا ہے کسی اس کے بارے میں؟ اینی کوشچنس؟ اخفا. اینی ون؟ ہاں, اخفا از ہڈن رائٹ. یس, خفی مینس کہ ہڈن ساؤنڈ ہے, اور وہ ہم 15 لیٹرز میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ نے 6 نون کے بعد جو 6 حلقی لیٹرز آتے ہیں اس کو آپ کہتے ہیں اظہار, یعنی کہ آپ کی ساؤنڈ آبویس ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو 6 حلقی لیٹرز آئیں گے. اینڈ واٹ آر the sound of نون؟ اگر میں یہ پوچھوں تو آپ کیا کہیں گے؟ واٹ آر دا ساؤنڈ آف نون؟ کون بتائے گا؟ تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش. یس, تنوین 2 زبر 2 پیش 2 زیر. نون کی ساؤنڈ ہے نا یہ. ٹھیک ہے, نون آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے, بٹ دیز آر دا ساؤنڈ آف نون. تو اس کا بھی سیم رولنگ ہوگی ایز نون, سیم رولنگ ہوگی. اس کو کہتے ہیں تنوین. ٹھیک ہے, اس کو کہتے ہیں تنوین. جب فتحہ ہوتا ہے فتحتین, کسرہ ہوتا ہے کسرتین, دمہ ہوتا ہے دمتین. If you can sustain this name, it's fine. We cannot, it's fine. ٹھیک ہے, آپ 2 زبر 2 زیر 2 پیش کر دیں. I don't want to burden you because long time سے آپ جو ایک چیز کرتے چلے آ رہے ہیں. میں یعنی 1 سال میں آپ کو کہوں کہ یہ آپ فتح دمہ کسرہ کہنا شروع کر دیں اور آپ فتحتین کہنا, it's fine. As far as you understand, I just wanted that one because you have to implement through your understanding. Okay, کہ اگر میں ورڈز بتا کے اور اس کے نام بتا کے آپ کو کنفیوز نہیں کرنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے, اب میں سورہ فاتحہ پڑھ کے سناتی ہوں, اس کے بعد I will ask you to recite whoever has not sent me recording. ٹھیک ہے, اس میں ڈاکٹر تہمینہ بھی ہیں, آپ بھی بتائیں گی مجھے اپنا ریسائٹ کر کے سنائیں گے آج. پھنس جائیں گی اب آپ. ٹھیک ہے, تو اب میں آپ کو سورہ الفاتحہ پڑھ کے سنا رہی ہوں, and I will be giving you all the rules in it. Okay, so you pay attention how to recite this. Okay, because ہر روز نماز میں ہم پڑھ رہے ہیں, اگر اس کا ہم نے نہیں پڑھا تو غلط کیا تو بہت سارے, جیسے کچھ نے بھیجا من شر وسواسی, من شر الوسواس الخناس. تو آپ من شری اگر آپ نے کہا من شری وسواسی تو الوسواس ہے. جو الوسواس ہے نا, ال means کہ very important thing, like al is the, تو آپ اس کو کامن ناؤن میں کر دے رہے ہیں, پراپر ناؤن کو. ٹھیک ہے, تو اس چیز کا ہم نے بہت خیال رکھنا ہے کہ ایک ایک لیٹر کی میننگ ہے, ایک ایک ساؤنڈ کی میننگ ہے. ٹھیک ہے, اور جوائننگ کی میننگ ہے, مد کی میننگ ہے. تو یہ سب میں ہم نے پراپر کرنا ہے. ٹھیک ہے, میں شروع کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ameen. Okay. Now I'm going to tell you about each and every word of this Surah Al-Fatiha. Alhamdu. Alhamdu lillahi. Lillahi. Lam light hai. Flat tongue ho rahi hai. Lillahi nahi padenge. Lillahi. Rabbil Alameen. Rabbil Alameen nahi padna hai. Rabbil Alameen. Rabbi. Rabbil Ain. Alameen nahi padenge. Alameen karke nahi. Ain. Rabbil Alameen. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالكي نہیں پڑھیں گے مالکی یو یا واو یو مالکی یوم الدین مالکی یوم الدین ایسے بھی نہیں پڑھیں گے کیونکہ ہم حفص اور عاصم سے پڑھ رہے ہیں and when they stop they give 4 حرکہ لانگ 4 حرکہ لانگ ان کا اینڈنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں کہ ایچ اینڈ ایوری اینڈنگ سیم لینتھ ہے. ٹھیک ہے, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاکا نہیں پڑھیں گے, ایاکا یعنی ایاکا نعبد بدو یعنی او کی ساؤنڈ نہیں آنا چاہیے, او کی ساؤنڈ آنا چاہیے. ایاکا نہیں ہونا چاہیے کے ساؤنڈ. ایاکا نعبد و ایاکا نستعین. کیونکہ یہاں ہم نے میمورائز کیا ہوا ہے نا, جو پرانی جو آپ نے صورتیں میمورائز کی ہوئی ہے, اٹ از ریئلی ہارڈ ٹو کریکٹ, بٹ یو فوکس, انشاءاللہ یو ول ڈو اٹ. ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط ٹھیک ہے, اہدناس نہیں پڑھنا ہے, اہدناس نہیں پڑھنا ہے, ای ساؤنڈ ہے. اہدنا سیرا نہیں پڑھنا ہے, اہدنا سیراتل is wrong, it's very very wrong. آج کوئی یہ کہہ نہیں سکتا ہے کہ وہ میں نے تو جیسے کیا ہے اللہ تعالیٰ معاف کریں گے. نہیں, آپ کے پاس ہر ایک کے پاس اپرچونٹی ہے لرن کرنے کی. کوئی بھی اپنے پیس میں نہیں کہہ سکتا کہ جتنا میں نے لرن کیا ہے. ہر ایک اکاؤنٹیبلٹی ہوگی کہ آپ کے پاس نالج آیا تو آپ نے لرن کیوں نہیں کیا. اس کا بہت خیال رکھنا ہے آپ نے کہ سورہ فاتحہ از نماز, یعنی کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اگر اس کو غلط پڑھ لیا تو آپ کی نماز انویلڈ ہو جائے گی. اہدنا الصراط المستقیم مستقیم نہیں پڑھیں گے, مستقیم قی کی ساؤنڈ آنا ہے, بہت ضروری ہے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. انعمت نہیں کریں گے کہ آئین کو سمجھنے کے لیے, اور ہم نے سب کو آئین بنا دیا. نون ان اسمائل کر کے انعمت ایسے نہیں پڑھیں گے. نون انعمت. Ain is very light letter coming from middle part of your throat, but it's a light letter. You cannot say amta ایسے کر کے نہیں پڑھیں گے. انعمت علیہم علیہم انعمت علیہم غیر المغضوب غیر المغضوب علیہم
ولد ولد آپ دیکھیے کہاں زبان جا رہی ہے داد میں ولد ضالین 6 حرکہ لوں گے یہ ہر نماز میں اتنا ہی لمبا کرنا ہے. یو کین ناٹ سے ولد ضالین آمین اور چلے گئے ہم رکوع میں جلدی میں. اٹس رانگ. یہ سورہ فاتحہ ہے اور ولد ضالین کیوں کہا اللہ تعالیٰ نے؟ کیونکہ اور نہ گمراہ زور دے کے کہہ رہے ہیں. یہ جو مد لازم ہے یہ مد لازم which has شدہ after. جتنے بھی مد ہیں اس میں شدہ اس کے بعد تشدید آئے گی. This is longest mud and you cannot make it short. Okay, so ولد ضالین لین 4 حرکہ wrong. اب 2 لام کو شو کرنا ہے ضال لین. اب لام کو آپ سٹے نہیں کریں گے جیسے میم اور نون کو ضال ایسے نہیں پڑھ سکتے آپ. ولد ضالین ضالین 2 لام کو شو کرنا ہے ضالین ولد ضالین. یہ آپ کا سورہ فاتحہ ہو گئی ہے. اسی طرح سے سب نے پریکٹس کر کے مجھے بھیجنا ہے. دس از ناٹ انکلوڈیڈ ان یور ٹیسٹ. ٹھیک ہے, دس از یور ٹاسک. کیونکہ یہ ہم آج ابھی سے ہم نے ٹھیک کرنا ہے اس کو. مجھے یہ بہت پہلے بتانا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے کہ یہ تو ہماری سورہ فاتحہ از اوپننگ آف دا قرآن. سورہ بقرہ سے پہلے مجھے اس کو کروانا تھا کیونکہ آپ سٹارٹ کریں گے قرآن تو آپ سورہ فاتحہ سے کریں گے. آپ کی نماز سورہ فاتحہ ہے. سورہ فاتحہ ہے. کوئی نماز جو ہے نکالتے سورہ فاتحہ کے بغیر نہیں ہے. کوئی نماز, چاہے آپ جماعت میں پڑھ رہے ہوں, چاہے آپ جماعت کے پیچھے پڑھ رہے ہوں, چاہے جہری ہو چاہے سری ہو. اگر امام جہری پڑھ رہا ہے, امام سری پڑھ رہے ہوں, جیسے بھی امام پڑھ رہے ہوں, آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے. چاہے وہ ٹائم دیں آپ کو چاہے نہ دیں ٹائم پڑھنے کا, but you have to recite سورہ فاتحہ. This is more authentic view. ٹھیک ہے, تو سورہ فاتحہ کی آپ نے پریکٹس کرنا ہے. آپ نے ساری جو میں نے آپ کو رولز بتائے ہیں اس کے اوپر آپ نے جانا ہے. 2 weeks کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ میں بھی فرسٹ ویک آف جنوری, میں بھی سیکنڈ ویک آف جنوری, بٹ آئی ول انشاءاللہ تعالیٰ میں کروں گی یہ کلاس. اور اس کے بعد پھر میں ایک ریویژن کا وہ دوبارہ سے دے کے اور آپ کا ایگزام ہوگا آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس کے لیے آپ اگر ٹائم مانگیں گے I will give you time. اور اگر آپ تیار ہیں within 2 weeks you can give after یہ جو ہالیڈیز ہم 2 weeks کی لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, دسمبر تک, اور اس کے بعد جنوری میں ہم دوبارہ سے اسٹارٹ کریں گے بیکاز we have to be connected to قرآن. تو آپ نے سورہ فاتحہ کی پریکٹس کر کے مجھے نیکسٹ ویک تک بھیجیں گے. 4 5 6 دن روزانہ پریکٹس کریں گے, اور مجھے جب آپ کو لگے گا یو آر پرفیکٹڈ آپ مجھے بھیج دیں. ایون اٹس ٹمارو, دا ڈے آفٹر ٹمارو, جب بھی ہو. ٹھیک ہے, سمجھ آ گیا سب کو؟ کوئی ایسی چیز کوئی ایسا سوال کرنا ہو تو کریں, پھر ہم اپنے سسٹر سے ریسیٹیشن سنتے ہیں. Is that all? All are okay? سب سمجھ میں آ گئی بات؟ الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو ہم شروع کرتے ہیں تانیہ سے اور ریسیٹیشن کے لیے. اور جس نے نہیں بھیجا ہے, صبا نے بھی نہیں بھیجا تھا, آج صبا بھی پکڑی جائیں گی. صبا بھی آ گئی ہیں کلاس میں ماشاءاللہ. آفٹر سچ اے لانگ ٹائم یو کین سی ہر دیر ماشاءاللہ مسکراتی ہوئی. تو صبا بھی اور جو ہے یو کین ریز ہینڈ, یو کین ریڈ recite your the lesson which you haven't done that. Okay, so inshallah ta'ala شروع کریں. تانیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا, ایک بات میں بتا دوں کہ میم کے اوپر جا کے ٹچ کرنا بہت ضروری ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے, کہ آپ کے لپس تک نہیں کرنا ہے دیر تک, لیکن لپس کو بند کر کے کھولنا ضروری ہے ایک دفعہ. ٹھیک ہے, ڈو اٹ اگین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک
أصحاب والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي Tanya, ni'mati allati, you can stop here, okay? Ni'mati allati. When you stop, the mad is gone. Okay? And then you start allati, okay? يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Read again is kuru. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Good. Farhabun. Ra is heavy. And you did really good because ज़्यादातर की mistake जो हुई थी वो ऊफी इस तरह से कर रहे थे. तो ऊफी बिअहदिकुम. ठीक है? That's good. माशाल्लाह तबारकल्लाह. Good. Next कौन है? अच्छा, नबीला. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Good, माशाल्लाह नबीला, आपने वअौफू बिअहदी कर दिया. वअौफू बिअहदी, वअौफू, ठीक है? वअौफू, ये वाली मिस्टेक कर दी आपने. ये जो है ना, ये हो जाता है कि जब आप एक शॉर्ट साउंड आगे आ रही है तो उस पे फोकस होते हैं, तो आपने उसको भी शॉर्ट कर दिया है. तो ये बस जस्ट फोकस दैट देयर इज अ वाव, द मद. तो मद असली है, and मद असली you have to give 2 count. Okay, this fa dhamma waw sukun is mad asli. The other waw is not mad. Other waw with the fatha is not mad. क्यों? क्योंकि ये जो है फतहा के साथ है. जो पेश के साथ यानी कि जबर के साथ है ना, वो वाला वाव से पहले जबर है, तो ये मद नहीं है. ये वाव दूसरा वाव जिसके ऊपर पेश है ना उससे पहले, तो ये कंडीशन है मद की कि वाव से पहले पेश, या अलिफ से पहले जबर और या से पहले जेर. जब ये कंडीशन है तो ये वाव मद होगा, ये या मद होगा, ये अलिफ मद होगा. क्या चीज? अलिफ से पहले जबर तो आ करेंगे ना, वाव से पहले पेश तो ऊ करेंगे, या से पहले जेर तो ई करेंगे. ठीक है, ये करेंगे. जैसे कि नेमती लती. ठीक है, अब अगर रुकेंगे तो ये कहेंगे ना, तो इस तरह से है इसमें. ठीक है. और उलाइका में जो उलाइका, हमेशा ये याद रखे, दिस वाव इज साइलेंट. दिस वाव हैज, दिस इज नॉट मद. ठीक है, उलाइका. तो दिस वाव इज ऑलवेज साइलेंट. उलुल अलबाब, उसमें भी वो वाव भी हमेशा साइलेंट होता है. आई डोंट नो पाकिस्तानी मुसहफ में आपका उसमें कुछ सर्कल वाली चीज होती है कि नहीं होती, लेकिन मेरे पास ऑलवेज इस वाव पे राउंड सर्कल होता है. दैट मीन्स इट इज नॉट टू बी प्रोनाउंस्ड एवर. और एक
oval होता है, that is sometimes pronounced, sometimes not, and that is a deep understanding I'll give you later inshallah. आस्ते आस्ते सारी knowledge आपको मैं दूंगी, ठीक है? तो mashallah, very nice. Just pay attention on long sound and short sound, okay? Who is next? कोई है भी कि नहीं है? किरण है? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, डॉक्टर शैला है। हाँ, अच्छा किरण, अभी आपके बाद में, पहले डॉक्टर शैला से करते हैं हम, ठीक है? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. गुड, माशाल्लाह. आपने रुकना और स्टार्ट बहुत अच्छा किया है. छोटी सी चीज है, जैसे बिआहदी, जब आप रुकेंगे ना तो मत तो आपने गायब कर दिया, बट जो टू हरका लॉन्ग है ना उसको आपने शॉर्ट कर दिया, ठीक है? और दूसरी चीज ये है कि जब नून शद्दा होगा ना तो आई नो कि आपके उस वक्त शॉर्ट ऑफ ब्रेथ हो रहा था, दैट यू हैव टू स्टॉप एट दैट प्लेस. तो इसलिए आपने ना डीप ब्रेथ लेके करेंगे. अस्हाबुन नार, टू हरका ये भी आपने स्टे करना है. अस्हाबुन नार, जैसे कुल अऊज़ु बिरब्बिन करके करना है. कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये 4 हरका हमने लॉन्ग किया है. नास क्यों? क्योंकि हम स्टॉप हो रहे हैं, ठीक है? जैसे अब मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अब हर जगह आपने आ पे ज्यादा, ठीक है? क्योंकि इसमें आपने रुकने पे आपको 4 हरका देना होता है. माशाल्लाह तबारकल्लाह, यू रिसाइट वेरी वेल डॉक्टर शैला, माशाल्लाह. नेक्स्ट किरण, आप करें. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्याय फरहबून. गुड, माशाल्लाह तबारकल्लाह. आइन निअमती अल्लती, आवाज जिसकी क्या हो रही है? फ्लो में है, ओके? इसमें कोई झटका भी नहीं होना चाहिए, इसको शॉर्ट भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तवस्सुत लेटर है. किरण, आई एम टेलिंग यू बिकॉज यू नो, आई नो कि आप ज्यादा थोड़ी सी लेवल आपका वो है, तो ये बीच का लेटर है जिसमें आपकी ब्लॉकिंग ऑफ द साउंड है एंड फ्लोइंग ऑफ द साउंड है. दोनों चीज है, यानी कि आप दोनों चीज उसमें है. पार्शियली ब्लॉक यानी कि थोड़ा सा ब्लॉक हो रहा है, थोड़ा सा फ्लो में है. तो न ऐसे हम रोक भी नहीं सकते और न करके लॉन्ग भी नहीं कर सकते. तो ये बीच का है ये, ठीक है? तो इसकी आपको फ्लो में थोड़े से करेंगे तो आपकी आइन ज्यादा अच्छी निकलेगी. निअमती अल्लती अनअमतु बिअहदिकुम. तो ये जो है ना, इसका आइन बहुत अच्छा है आपकी, इसका थोड़ा सा जरा सा डीप उसका करना है, ठीक है? और स्माइली रॉ हैवी This is what I am telling you because I know कि your level थोड़ा सा आपका अच्छा है.
ٹھیک ہے, you're teaching as well. تو this will groom your knowledge انشاءاللہ تعالی. اگر میں یہ کروں گی تو میری تو ٹیچر مجھے گردن سے پکڑتی ہیں, فوراً کہتی ہیں کہ اسما what you did. تو اس لیے ہمیں اس طرح سے کرنا ہے نا, کیونکہ ہم تو ٹیچنگ لیول پر ہے نا, تو بہت زیادہ پرفیکشن ہمیں چاہیے. ٹھیک ہے, تو اور کوئی بھی ہے یا سب پڑھ چکے ہیں؟ ڈاکٹر تہمینہ پڑھیں گی؟ بالکل. سپر, چلیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وأوفوا بعہدی اوفی بعہدکم اوفی نہیں ہے, وأوفوا بعہدی اوفی بعہدکم. اوفی بعہدکم, اوفی کو فی نہیں, اوفی بعہدکم. نہیں, اس کو پھر سے کریں. اوفی بعہدکم, اوفی بھی, اوفی بھی, اوفی بعہدکم. ہاں, اس کو پھر سے کریں. اوفی بعہدکم. ہی نہیں, اسٹریچ نہیں کریں لپس کو. اوفی بعہدکم, اوفی بعہدکم. اوفی بعہدکم, اوفی بعہدکم. اوفی بعہد, اوفی بھی, فی بھی, اوفی بعہدکم. اوکے. اوفی بعہدکم. گڈ. وإیایا فرحبون. وإیا شارٹ, وإیا فرحبون. وإیا یس, وإیایا فرحبون. گڈ, ماشاء اللہ, تبارک اللہ, ویری نائس ریسیٹیشن. ڈاکٹر تہمینہ, جو آپ کی جرنی ہے, کہاں سے کہاں پہنچی ہیں آپ, ماشاء اللہ. دس از واٹ کہ ہماری ہر کوئی اچیومنٹ اپنے لحاظ سے کر رہا ہے. ابھی بھی بہت, ہم لوگوں کو ابھی بہت آگے جانا ہے انشاءاللہ, اور وہ آہستہ آہستے وہ چیزیں ہوں گی, آہستہ آہستے ٹھیک ہوں گی, ہوتی جا رہی ہیں الحمدللہ. آئی ایم سو ہیپی کہ جس طرح سے سب نالج کو گریب کر رہے ہیں, اینڈ دے آر ٹرائنگ ٹو کریکٹ جو ہم لوگ اتنی پرانی عادت تھی اس کو ہم نے اس کو ٹھیک کیا ہے. تھوڑا سا آپ نے لیٹرز کو اسمائل کر کے پڑھنا ہے, ریلیکس ہو کے پڑھنا ہے, ہا کو ہا کرنا ہے, ہا کو ہا کرنا ہے. رحمان الرحیم, یہاں سے آئے گا رحمان الرحیم. ٹھیک ہے, اس کا آپ نے کرنا ہے اہدینا, یہاں سے آ رہی ہے ساؤنڈ, ہا ہیچ کی ساؤنڈ ہے, وہ دو چشمی والی ہے. اور دوسری ہا ہوتی ہے, وہ ہا جہاں سے آئین کہہ رہے ہیں, آپ دیکھیں سیم ساؤنڈ آ رہی, لیکن ہا میں آپ کا ہوا کا فلو ہے, اور آئین میں آپ کے بلاک ہو رہی ہے, اور ہوا بھی اور ساؤنڈ بھی. حمزہ الف یعنی حمزہ, اور آئین کو اگر آپ آئین کو پر سکون لگائے تو اور اگر ہا پہ لگائیں آواز آ رہی ہے نا, یہ اس طرح سے آپ ساؤنڈ کو ڈیٹیکٹ کریں گے. ساؤنڈ کو ڈیٹیکٹ ہم کیسے کریں گے کہ ہم نے الف یعنی کہ حمزہ جو ہے جس کو باہر رکھا ہوتا ہے آ کر کے, اور اس کے ساتھ جو بھی لیٹر آپ نے پروناؤنس کرنا ہے اس کے بعد سکون ڈالیں گے. ٹھیک ہے, اینڈ دین ہا, اینڈ دین عین, اینڈ دین غین, اغو. یہ ساؤنڈ آپ کی آ رہی, with طا اط, with ظا اظ, with نون ان, with mim am. So this is what you are detecting the sound. Okay, how? With putting the hamza, fatha, with whatever the letter you are going to pronounce, اس میں سکون لگائیں گے. ٹھیک ہے, so ہو گیا سب کی recitation. Is that all? Done? اور کوئی باقی ہے? Raise your hand if somebody is still available for recitation. No? Okay, that's fine. Inshallah. Shazia had something up. شازیہ, اچھا چلیں شازیہ. Shazia wants to say something.